اب اس کے بعد سیدھے سیدھے ہندوستان کے مشہور و معروف شاعر محترم معین الدین عامر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ آئیں اور اپنی نظم پیش کریں. السلام علیکم. وقت کافی کم ہے, میں چاہتا ہوں کہ بہت کم وقت میں اپنی بات اپنے اشعار پڑھوں اور آپ بھرپور اس کا جو ہے فائدہ اٹھائیں میرے لیے بھی اور اپنے لیے. حاضر کرتا ہوں, سب سے پہلے ایک قطعہ ملاحدہ فرمائیں. کہیں پہ رام لکھا ہے, کہیں پہ رام لکھا ہے, کہیں رحمان لکھا ہے. اگر اچھا لگے قطعہ تو دعائیں چاہوں گا. کہیں پہ رام لکھا ہے, کہیں رحمان لکھا ہے, کہیں لکھا ہے گیتا اور کہیں قرآن لکھا ہے. کہیں لکھا ہے گیتا اور کہیں قرآن لکھا ہے. مسلم اور ہندو کہے کہ ہم کو بانٹنے ہمارے دل کی دھڑکن میں, ہمارے دل کی ہر دھڑکن پہ ہندوستان لکھا ہے. ہمارے دل کی ہر دھڑکن پہ ہندوستان لکھا ہے. اور اپنے بہت عزیز دوست محترم علی جناب سالم انتاری صاحب, ان کی خوبصورت نظامت اور میری یہ نظم چند بند حاضر کرتا ہوں اپنے عزیز رہنما محترم علی جناب چرمن طیب پال کے چیئرمین صاحب کی موجودگی میں. ملاحظہ فرمائیں, ہمارا پیارا ہندوستان, ہمارا پیارا ہندوستان, ہمارا پیارا ہندوستان, ہمارا پیارا ہندوستان, سارے جہاں میں, سارے جہاں میں ہے اس کی, سارے زمانے کی ایک الگ پہچان. ہمارا پیارا ہندوستان, ہمارا پیارا ہندوستان. اور محترم غفور صاحب کو بھی شریک کرتا ہوں اس بند میں, اور جتنے بھی حضرات یہاں موجود ہیں اہل اسٹیج پہ سب کو شریک کرتا ہوں, بند حاضر کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں, سب کا خون ہے شامل اس میں, سب نے جان لٹائے, سب نے جان لٹائے, سب کا خون ہے شامل اس میں, سب نے جان لٹائے, سب نے جان لٹائے, چاہے ہندو ہو یا مسلم, چاہے سکھ عیسائی, چاہے سکھ عیسائی, سارے مذاہب سے ہے, سارے مذاہب سے ہے اپنے بھارت کی پہچان. ہمارا پیارا ہندوستان. بہت بہت شکریہ ہمارے منور عبد الغفور صاحب کا, انہوں نے اپنی دعاؤں سے نوازا. یہ بھی بند پڑھتا ہوں بلا تمشید. ملاحظہ فرمائے, دیش کے ہر باشندے نے یہ دیا تھا مل کے نعرہ. جی مسعود اختر صاحب چیئرمین صاحب نے دیا, میں سمجھا مسعود اختر صاحب نے, بہرحال وہ بھی اس سے چھوٹے نہیں ہیں. دیش کے ہر باشندے نے یہ دیا ہے مل کے نعرہ, دیا تھا مل کے نعرہ, چھوڑ دو ظالم تم بھارت کو, چھوڑ دو ظالم تم بھارت کو, ہے یہ دیش ہمارا, ہے یہ دیش ہمارا, سات سمندر
ساتھ سمندر پار وہ بھاگے جتنے تھے شیطان ہمارا پیارا ہندوستان ہمارا پیارا جی منوج کمار چودھری صاحب سپاہی جی نے بھی اپنے دعاؤں سے نوازا ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں بطور خاص ملاد پر مکتب پڑھتا ہوں سارے بند کاٹتے ہوئے اپنے چیئرمین صاحب کے دیکھ دیکھ عامر بھی ہے ہندوستان اپنی جان لڑا دے گا اپنی جان لڑا دے گا بھارت پہ جو آ جائی تو اپنے سر کو کٹا دے گا اپنے سر کو کٹا دے گا عامر بھی ہے ہندوستان اپنی جان لڑا دے گا اپنی جان لڑا دے گا بھارت پہ جو آ جائی تو اپنے سر کو کٹا دے گا اپنے سر کو کٹا دے گا دیش کی خاطر دیش کی خاطر دیش کی خاطر اپنا تن من کر دے گا قربان ہمارا پیارا فیروز ممبر صاحب نے بھی اپنی دعاؤں سے نوازا ان کا بھی شکریہ ادا کیا بہت بہت شکریہ ابھی تو یہ نمونہ تھا اب اس کے بعد چونکہ چیئرمین صاحب کو آنا ہے اس سے پہلے مولوی تابش ریحان صاحب کا نمبر ہے